السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ. میرے محترم بزرگوں دوستو, آپ حضرات کو میں ایک مدرسہ دکھانا چاہتا ہوں. مدرسہ دار العلوم رشیدیہ ترکو پالم آندھرا پردیش. میں یہی مدرسہ پڑھا ہوں. میرے محترم بزرگ دوستو, ماشاء اللہ الحمدللہ بہت ہی بہترین اور بہت ہی عمدہ پڑھائی ہے. ہم نے قرآن اسی مدرسے میں ایک بیٹھک قرآن سنائی, اسی مدرسے میں ہم نے ایک بیٹھک قرآن سنائی. میرے محترم بزرگ دوستو, ایک بیٹھک قرآن میں ہماری غلطی, ہماری شاید 5 سے 6 غلطی میری گئی تھی ایک بیٹھک قرآن میں. اور طلبہ سنائے تھے, ہمارا بھائی بھی حافظ محمد عفان ابھی عالم کورس کر رہے, وہ سنائے تھے, ان کی بھی غلطی 10-12 غلطی ان کی گئی تھی. اور ایک بچہ سنایا تھا حافظ محمد عرفان صلی اللہ علیہ وسلم, ان کی بھی غلطی لگ بھگ 16 غلطی ان کی گئی تھی. تو آپ خود سوچ سکتے ہیں ایک بیٹھک قرآن میں اگر 20 غلطی بھی چل جائے تو کوئی بات نہیں, لیکن ایک بیٹھک قرآن سنانا یہ سب کی بس کی بات نہیں ہے. میرے محترم بزرگوں دوستو, میں طلبہ کو دکھانا چاہتا ہوں, طلبہ کتنے محنت سے پڑھ رہے ہیں, دن رات محنت کر کے کر دیتے ہیں. دیکھ سکتے ہیں آپ لوگ, ہمارے طلبہ بہت محنت سے پڑھ رہے ہیں. چھوٹے چھوٹے طلبہ ہیں, ہمارے مولانا سب پڑھ رہے ہیں. اب میں پورا مدرسہ کا یہ مسجد ہے, یہی درسگاہ لگتا ہے, دیکھ سکتے ہیں. میں پورا مدرسہ دکھانا چاہتا ہوں آپ سب کو. دیکھیے مسجد کا وضو خانہ ہے, وضو خانہ ہے, دیکھ سکتے ہیں مسجد کا وہ مدرسہ کا گیٹ ہے, ماشاء اللہ باؤنڈری کیا ہوا ہے, بہت ہی بڑا جگہ مدرسہ ہے. دیکھیے میرا بائک خراب ہوا, آزان کہاں سے ہمارے پڑھ لینا خودی اپنا, دیکھ رہے ہیں مدرسہ, ماشاء اللہ بہت ہی عمدہ انتظام ہے مدرسہ میں. آندھرا پردیش گنٹور ضلع میں, اب ضلع میرے خیال سے بدل دیا گیا ہے, پلناڈو ضلع کا نام ہے, گنٹور پہلے تھا لیکن اب ضلع کا نام. دیکھیے ماشاء اللہ مدرسہ کا ٹینگ کتنا خوبصورت بنایا ہے. میرے محترم بزرگ دوستو, بہت ہی عمدہ پڑھائی ہوتی ہے, دیکھ سکتے ہیں مدارس کے تو مہمان خدا ہے, ہے دائی اخوت کے یہی اہل وفا ہے. ویڈیو انشاءاللہ کبھی فرصت سے بنا دوں گا انشاءاللہ, آپ دیکھ سکتے ہیں مدرسہ, ہے دائی اخوت کے یہی اہل وفا ہے. آپ بس ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے اور بیل آئکن کو گھنٹی کو آن میں کر دیجیے, لائک شیئر بھی کر دیجیے, ٹھیک ہے. محترم بزرگ دوستو, تقریباً اس مدرسے میں 10 سے 15 بجے ماشاء اللہ ایک بیٹا قرآن سنائے جب سے مدرسہ قائم ہوا, کیونکہ ہم لوگ جس سال بیٹھک سنا رہے ہیں تو اسی سال ہم لوگ 3 لڑکا سنائے, اس سے پہلے کتنا پہلے مدرسہ قائم ہوا اس سے پہلے بہت لڑکا سنایا ہوگا ماشاء اللہ. آپ ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کر دیں گے اور ویڈیو کو لائک کریں, شیئر کریں, کمنٹ کریں, اور اپنے بچوں کو پڑھانا ہو تو انشاءاللہ میں نمبر بھی ڈال دوں گا, آپ کال کر سکتے ہیں. فقط والسلام.